گزر بن ہر تک جہاں تک ممکن ہے اس کے راز فرمائے آئے اپنے رب پہ توکل کرے اپنے رب پہ توکل کرے ان اللہ یحب المتوکلین اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو دوست رکھتا ہے جو اس کی ذات پہ توکل کرتے ہیں. اس کے بعد جو کتاب آئے گی وہ نفس مطمئن ہے اس کا ان شاء اللہ اس کو مفصل کرنا ہے. اور یہ باتیں جو تین بار سمجھ میں آ سکتی تھی وہ بیان کی ہے. اور ہم کہتے ہیں دونوں کتابوں کے مقدر مقدر اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ وسلم کی بارگاہ سے نقیز کو بشارت بھی ملی ہے. اللہ کے نبی علیہ السلام والسلام نے ان کو پسند بتایا بتایا آپ کو اس لیے ہے کہ ایک چیز کی اہمیت اور اس کی فضیلت اور ضروریت پھر واضح ہوتی ہے اور اس کو چھپائے رکھیں لوگ اس اس پیغام سے معروم رہتے ہیں. یہ دونوں کتابیں اللہ کے نبی نے بڑی پسند بنائی بڑی پسند بنائی. اس کے بعد ان شاء اللہ اللہ سے مطمئن ہے ہم اس مزید مبصر کریں گے تفصیل جو بھی جلد بن جائے گی آٹھ نو سو پیجز کی بن جائے گی. اللہ نے بھی آپ کو یہ عمر کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور کیا مطلب ہماری جو اولاد ہے اس کو عاشق رسول بنائے. آمین وما علینا الا البلاغ المبین. ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه وسلموا تسلیما. Yeah.
فرق اتنا ہی ہے اللہ ہم سب کو کام کر دلیل گزارنے کی قبول کرے. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم اجعل الجنه مع الابرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. لا تنقطعوا من رحمه الله ان الله يغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحيم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا ستار يا غفار يا حنان يا منان يا ذي الجلال والاكرام. يا رب الكريم يا مصطفى كرم كرم يا رب الرحيم يا مصطفى كرم كرم يا رب الستار يا مصطفى سيدنا محمود بن علي يا رب الغفار يا مصطفى مغفرة بن علي يا رب القادر القدر يا مصطفى ايه كما رب استقامة تقامة لا اله الا الله من طاقة من عاقلين يا مصطفى كما قام كما كان يجي طبيب تقامة يا مصطفى يا بيل الاسلام فقط سيدنا غلام عاشق وديوانا بن علي يا اله الا الله اپنے محبوب سے محبت کرتا ہے ہمیں بھی اپنے محبوب سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمانا. یا سب کی دلی اور ایک تمنائیں پوری کرنا. سب کے بچوں کو بچیوں کو نمازی بنا دے جو کہ اللہ شادہ کرتے ہیں سب کی کر دے بڑی کر دے معاف کر دے اپنی عبادت کا دوش کر دے کی توفیق عطا فرمانا. اللہ ہم سب کا قبول رکھنا قبول کرنا جو بھی دیوا کے محبوب کا کلام بن گیا اس کو اپنی بارگاہ وجود میں شرف قبولیت عطا فرمانا. یا الہ العالمین کتاب المقربین کتاب اچھے طریقے سے چھپ جائے اور کم وقت کھانے والے سرکار کو مجھے کو فائدہ پہنچا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم